जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी की प्यारी प्यारी संगत को प्यार भरा जय गुरु जी। गुरु जी महाराज के चरणों में प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम। संगत जी, हमेशा आपको इस चैनल पर गुरु जी की महिमा के बारे में पता चलता है और जो भी छोटी बड़ी बातें हमें गुरु जी महाराज के बारे में पता है हम वो आप तक ज़रूर शेयर करते हैं संगत जी। और प्यारी प्यारे गुरु परिवार, प्यारी प्यारी संगत के हम सत्संग हमेशा इस चैनल पर अपलोड करते हैं संगत जी। अगर आपको भी अपने सत्संग शेयर करने हैं तो संगत जी आप अपना ऑडियो रिकॉर्ड कर या फिर अपनी प्यारी सी राइटिंग में मेरे व्हाट्सअप नंबर पर संगत जी सेंड कर सकते हैं। और मेरा नंबर संगत जी मैं आपको बता दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से भी मेरा नंबर ले सकते हैं और कई बार मेरे थंबनेल पर भी संगत जी आपको मेरे नंबर मिलते हैं। फिर भी मैं आपको एक बार अपना नंबर बताना चाहूँगी, 95400117 ये मेरा नंबर है। इस पर आप अपना सत्संग रिकॉर्ड कर संगत जी भेज सकते हैं। और संगत जी, सबसे पहले हम हमेशा की तरह गुरु जी महाराज का पावरफुल मंत्र जाप जो हमारे लिए बहुत बहुत पॉजिटिविटी महसूस कराता है संगत जी, और ये गुरु जी महाराज का बहुत पावरफुल मंत्र जाप है। तो हम सब मिल के पहले गुरु जी महाराज का ये मंत्र जाप करेंगे, उसके बाद हम प्यारी संगत आंटी जी का सत्संग आप सबके बीच में साझा करेंगे। सभी संगत से रिक्वेस्ट है, सत्संग को हमेशा पूरा अंत तक ही सुने, बीच में सत्संग को अधूरा ना सुने, ना छोड़े संगत जी। ना जाने किस सत्संग में आपके सवालों का जवाब आपको संगत जी मिल सकता है, और जो भी सत्संग सुनते हैं आप वो गुरु जी महाराज की इच्छा से सत्संग को सुनते हैं संगत जी। तो संगत जी, देर न करते हुए गुरु जी महाराज का मिलकर मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। माचे से बोल रही हूँ। ओ मेरे परम पिता परमेश्वर, तुम ही हो माता, तुम ही हो पिता, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। जय गुरु जी महाराज, आपके चरणों में कोटि कोटि नाम, अनंतम अनंतम शुक्राना। मैं आपका अपनी बेटी मांचे से बोल रही हूँ और मैं आपका मंत्र जाप करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी। सारी संगत जी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और मैं ये चैनल सुनील के नंबर पर कर रही हूँ, तो ये सुनील जी के परिवार को बहुत बहुत शुभकामना। गुरु जी उनको खूब ब्लेस करना। मैं उनके चैनल पर सत्संग करती हूँ और उनके परिवार को खूब ब्लेस करना, खूब आशीर्वाद देना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। आजकल तो हिमाचल में कल से पूरी दिन रात बारिश लगी है जोर की। रात को भी बंद नहीं हुई। सुबह कल दिन भर पूरा दिन बारिश लगी रही, अंधेरा हो गया कल पूरा, अंदर कमरों में भी इतनी बारिश आई। तो उसी देख लेना, नुकसान भी बहुत हो रहे हैं इस बार हिमाचल में, बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं। सबके घरों को ब्लेस करना गुरु जी, सबको ठीक रखना गुरु जी, सबका ध्यान रखना पूरी संगत का गुरु जी। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, बड़ी कृपा होगी। यही अरदास है मेरी आपके चरणों में। सुबह का टाइम है 3:03 हुआ है। सोमवार है, आज का दिन बहुत अच्छा है, गुरु महाराज का दिन है आज, सोमवार शिव जी का। तो सत्संग शुरू करती हूँ। मैं बीच में भूल भी जाती हूँ, बस से भी मेरे को खैर कोई बात नहीं, भूल गई तो। कल मेरे को सुबह पहले तो उठी मैं 2 बजे, फिर सो गई, फिर उठी 4 बजे, फिर मैंने सत्संग में क्या मंत्र जाप किए थोड़ी देर, फिर मेरे को उसके बाद फिर सो गई। फिर पता नहीं क्या हुआ, मेरे को बहुत ज़्यादा सिर में दर्द होने, पूरा सिर घूमने लगा, उठा ना जाए ना चला जाए। फिर बाथरूम गई मैं, फिर आके सो गई। तो
میرے کو ایسے سپنا لگا ہے کہ ہم کہیں یہ لگا رکھا ہے کھانا بنا رہے ہیں، کہیں دور جگہ دکھائی دے رہی ہے تو مارکیٹ میں، تو ادھر کھانا بھٹورے بن رہے ہیں اور میں نے سارے پریوار کو بلایا ہے، کڑیاں بھی آئی ہے ادھر، لڑکیاں بھی جو میری بھتیجیاں ہیں، بہن ہے میری بھی آئی ہے، تو میں بولا وہ دکان میں بھول بھی جاتی ہوں، یہ دکھائی دے رہی تھی، اس سے دوسری دکان ہے، اس میں بھٹورے بن رہے ہیں، کڑھائی دیکھی میں تو بھٹورے بن رہے ہیں، تو میرے کو یہ نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، یہ میرے انکل کی 1 سال ہو گیا تھا، اب ہم کھانا دے رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے یہ کچھ پتہ نہیں میرے کو، بلائے ہیں سبھی رشتے دار، تو بیچ میں میرے کو ایسے یاد آئی میں کہ میں گھر میں جا کے آتی ہوں، کیا اٹھ گئی ہے، تو گھر میں آئی تو ایک ہنومان جی کی فوٹو رکھی ہے ٹیبل کے اوپر چھوٹی سی، اور ایک اندر چھوٹا سا بند، یہاں سے وینٹیلیٹر ہوتے ہیں نا، اس میں سے گھس گیا وہ بندر چھوٹا سا، میں بولا یہ کھلا رہ گیا، جالی نہیں ہے اس کو، تو تبھی گھس گیا ادھر سے، تو وہ بندر تصویر ہنومان جی کی تصویر بڑی اچھی ہمارے پاس ہے ہی نہیں، تو اس کو چاٹ رہا ہے، تو میں بولے تو بندر گھس گیا اور یہ تصویر کو چاٹ رہا، میں تو یہ میرے کو بالا جی کے درشن ہوئے، تو اس کے لیے بہت بہت شکرانہ گرو جی، بہت بہت شکرانہ، جے سیا رام کے، بہت اچھے ہوئے کہ گھر میں ہی فوٹو رکھی اور وہ اندر آ کے اس کو چاٹ رہا ہے، پھر ابھی دوسرے کمرے میں گئی ہے تو وہاں رجائیاں رکھی ہے اور گیلی گیلی اور پانی نکل رہا اس سے، تو وہ بیڈ کے اندر، میں کہ اندر کا سامان بھی خراب ہو جائے گا، پر ابھی میرے کو ٹائم نہیں ان کو اٹھانے میں، تو گرو جی کا تصویر پڑی ہے، فوٹو بڑا سوروپ ہے، تو وہ بھی گیلا پڑا ہے، اور ایک طرف سے وہ نکل گیا ہے ایسے، اس کا قبر جو سوپ کا وہ اوپر آ گیا، تو میں نے اس کو بھی دیکھا، میں کہ تو گیلا ہو رہا ہے اور نکل بھی گیا، اچھا اس کو بھی رہنے دیتی، پھر بعد میں آؤں گی، ابھی تو مہمان آئے ہیں، پھر دیکھوں گی اس کو بھی، تو پتہ نہیں وہ گیلا کس لیے دکھ رہا تھا، جیسے بولتے ہیں کہ امرت بارش ہوتی ہے کہ کیا، یہ تو میرے کو کوئی سمجھ نہیں آئی، اس کے لیے گرو جی بہت بہت شکرانہ آپ کا، بہت بہت شکرانہ، امرت بارش دکھائی ہوگی تو اس کے لیے شکرانہ شکرانہ، تو پھر میں چلی گئی واپس ادھر، تو پھر ادھر لڑکیاں کھڑی تھیں تو میں ان کو بولا چلو بھائی کھانا جہاں بن رہا وہاں کھانا کھاؤ آپ، بس اتنا ہی بولا تو میری آنکھ جو ہے کھل گئی، تو اس کے لیے بہت بہت شکرانہ، پتہ نہیں کس کے لیے کھانا بن رہا تھا، وہ کیا چل رہا تھا، یہ کوئی سمجھ نہیں آئی میرے کو، ایسے میں بھول جاتی ہوں ایک دم، اتنا دھیان نہیں رہتا میرے کو، تو ایسے ہوا کل پرسوں بہت اچھی، کئی انٹیاں ستسنگ سناتی ہیں نا تو بولتی ہیں کہ ہمیں آج تتلی دکھی ہے تو ہمیں بہت خوشی ہوئی، گرو جی کے درشن ہوئے، تو شکرانہ گرو جی، آپ تو میرے کو ڈیلی دو دو تین تین تتلیاں دکھاتے ہیں، ڈیلی اتنا بلیس کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ، بہت بہت شکرانہ، ڈیلی دیکھتی ہوں میں تو تتلیوں کو، اور جب کھانا دینے دوپہر کو 1-1:30 بجے جائے گی تو میرے ساتھ ہی چل پڑتی ہے، پھر ایک تھوڑی دیر جائے گی پھر آگے دوسری مل جائے گی، اور واپس آئے گی تو چھوٹی چھوٹی ہوگی وہ ایس کرتی نکل جائے گی ٹانگوں کو، بہت اچھا لگتا ہے مجھے، ہنسی بھی آتی ہے، میں کہ ہمارے یہاں کھیت ہے نا پاس میں، تو ادھر بہت ہی زیادہ گھومتی رہتی ہے، اور کئی بار تو اتنی بڑی بڑی ہوتی ہے نا کہ بہت اچھا لگتا ہے دیکھ کر کے، شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ، اور کوئی غلطی ہوگی تو معاف کرنا، میرے سے غلطی بہت ہو جاتی ہے، پھر اس کے نا اگلے دن سپنا لگا میرے کو، تو بھی وہ آنٹی ایک دن بتا رہی تھی کہ ایک گڑیا بولتی ہے دکان میں رکھی ہے وہ سودا
بیچتا بولا تو کم کو تولتا تو بولتی ہے تم نے کم تولا، اس کو پورا کر۔ پھر پیسے کم دیتا کسی کو تو دکاندار تو تم نے پیسے کم دیے اس کو پورے دے، بس وہ ٹوکتی رہتی تھی وہ مورتی۔ تو مطلب دکاندار جو تھا وہ تنگ ہو گیا کہ یہ میرے کو نہیں چاہیے، یہ مورتی بولنے والی یہ مجھے بہت تنگ کرتی ہے۔ ایک سادھو دے گیا تھا، تو سادھو دوسرے تیسرے دن آیا تو وہ بولتا ہے بابا بولا سنو بات، بولا ہاں بولو۔ بولا تو یہ مورتی آپ نے مجھے دی ہے نا، بولا یہ میرے کو ٹوکتی رہتی ہے بولتی رہتی ہے، بولا تو اس کو آپ لے جاؤ، بولا میرے کو نہیں چاہیے۔ تو بولا وہ تو ٹھیک ہی تو بولتی ہے، جو صحیح کام کرے گا تو پھر نہیں بولے گی۔ بولا پھر پتہ نہیں کیا کیا تھا اس نے، میرے کو دھیان نہیں ہے کہ وہ لے گیا باپ سادھو کی چھوڑ گیا ادھر۔ تو ایسے بتا رہے تھے ایک دن آنٹی۔ اور کال گرجی کا سوروپ ایک بہت سندر تھا۔ ہاں پھر وہ گڑیا سچی میں بتانے لگی تھی، میں بولا نا بھول جاتی ہوں۔ تو گڑیا نا وہ میرے اس میں کمرے میں پاس میں کرسی میں بیٹھی ہوں، اور گڑیا وہ چارپائی کے اوپر رکھی ہے۔ تو ایک آدمی آتا ہے تھوڑا پتلا پتلا، تو وہ آ کر کے اس کے گڑیا کے سر میں اپنا سر لگا دیتا ہے۔ تو گڑیا بولتی ہے یہ تو کئی سالوں سے میرے پاس آتا، اس کو تو کئی سال ہو گئے بولے میرے پاس آتے، بولا تو میں بھی پاس میں ہی بیٹھی ہوں تو میں سن کے میں گڑیا بول رہی ہے سچی بات ہے، میں کہ گڑیا بولتی ہے۔ ایسے ہوا اس دن، تو پھر وہ آدمی نے آیا اور اس کے سر میں سر لگایا، بسترے میں رکھی ہے گڑیا۔ پھر وہ ایسے بولا اس نے کہ اس کو تو میں کئی سالوں سے جانتی ہوں، لیکن میرے پاس کئی سالوں سے آتا ہے۔ شکرانہ گرو جی گڑیا کے درشن دینے کے لیے، بہت بہت شکرانہ آپ کا، اننت کوٹی شکرانہ گرو مہاراج۔ سروپ کے درشن کروائے گرو جی نے، تو گرو جی بولتے ہیں کہ ان دو لوگوں کو شیئر کر۔ تو بہت پیارا سروپ ہے گرو جی کا وہ، شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔ تو کل بھی میسیج دیا تھا تو اس پہ ہم یہ لکھا تھا کہ تو ابھی تیرے سارے کام ٹھیک ہو جانے، کہ یہ بھی شیئر کر تو بیچ میں نا بھول گئی ہوں، سنگت جی معاف کرنا میرے کو۔ ایک اور میسیج تھا اس میں بھی یہ لکھا تھا کہ شیئر کر، تو گرو جی آپ کو پتہ نا میں بھول جاتی ہوں، تو بس اتنا دھیان ہے شیئر کر تو بول رہی ہوں، باقی بھول گئی ہوں، شکرانہ مہاراج معاف کرنا مجھے، معاف کرنا۔ اور بھی غلطیاں کئی ہوتی میری گرو مہاراج، اگلی پچھلی میں نے بہت گندے کرم کیے ہیں، بہت میں نے منمانی کی ہے، اس کے لیے بھی شکرانہ مجھے، معاف کرنا مجھے، معاف کرنا پھر ان غلطیوں کو میری کو معاف کر کے اپنے چرنوں میں لگانا۔ آپ نے مجھے چنا ہے تو اپنے شرن میں رکھا ہے، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ گرو جی آپ کا، بہت بہت شکرانہ۔ تو سبھی کے اوپر دیا دೃಷ್ٹی بنائی کے رکھنا گرو جی، پوری سنگت کے اوپر، پورے پریوار کے اوپر، یہی میری ارداس ہے آپ کے چرنوں میں۔ آج کل بہت کچھ ہو رہا ہے تو شکرانہ گرو جی، شکرانہ۔ ہری داس داتیا چرنا بچ تیری، ہری داس داتیا چرنا بچ تیری، بھگت وید گن گایو تیرے، سبنا دی دات بخشو پربھو میرے، ہری داس داتیا چرنا بچ تیرے۔ میں پورے پریوار کی طرف سے معافی مانگتی ہوں، اور اپنی تو غلطیاں میں نے کئی کی ہیں، اس کے لیے بھی معاف کرنا گرو جی، سنگت جی معاف کرنا، شیئر کرنے میں میرے سے غلطی ہوئی بھی کہیں تو معاف کرنا۔ میرے کو تھوڑے ستسنگ اچھے سے نہیں آتا ہے، بولنا اڑچن بہت آتی ہے، تو اس کے لیے معافی چاہتی ہوں۔ معاف کرنا گرو جی، سنگت جی معاف کرنا۔ آپ کو
वो सबको मेरा बहुत अच्छा परिवार है, संगत परिवार बहुत अच्छा है सभी। आपको सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। मुझे आपको कोटि कोटि प्रणाम, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे प्रभु। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। बस इतना बोलूँगी, फिर से सत्संग करूँगी। जब गुरु जी तो डेली बोलते हैं, डेली सत्संग कर, तो डेली कर। तो मैं रात को करना था तो फिर नहीं किया। तो मेरे को बहुत नींद आई, फिर मैं सो गई। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, आशा करती हूँ कि आपने श्रद्धा भाव के साथ सत्संग को अंत तक ही सुना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी किया होगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा संगत जी। तो संगत जी, फिर से हम गुरु जी महाराज की आज्ञा लेंगे और गुरु जी महाराज का प्यारा सा मंत्र जाप करेंगे और सत्संग को यहीं पर विराम करेंगे। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी महाराज। अपने चरणों से जोड़ा आपने, उसके लिए शुक्राना। इस भीड़ में संगत जी गुरु जी महाराज ने हमारा हाथ पकड़ा, उसके लिए शुक्राना। जो दे रहे हैं उसके लिए शुक्राना, जो देंगे उसके लिए शुक्राना, जो नहीं दिया उसके लिए भी शुक्राना, हमें अपनी संगत चुना उसके लिए भी शुक्राना शुक्राना शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु जी महाराज। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, लव यू गुरु जी महाराज।